تیز والی چیزوں کا استعمال زیادہ کرتے ہیں جن کے بہت زیادہ نقصانات بھی ہوتے ہیں. پہلے ادوار میں یہ سب چیزیں نہیں ہوتی تھیں اور خواتین قدرتی اشیاء کو استعمال میں لاتے ہوئے گوری رنگت اور خوبصورتی حاصل کرتی تھیں. آج کی ویڈیو میں آپ کو کینوں کے چھلکوں کے ذریعے بے انتہا گوری رنگت حاصل کرنے کا طریقہ بتاؤں گی. کینوں کے چھلکوں میں آپ نے ایسا کون سا قدرتی انگریڈینٹ شامل کرنا ہے جس کے ذریعے آپ کی رنگت کو نکھار ملے گا اور آپ کا کلر دودھ یا سفید ہو جائے گا. اس سے پہلے کہ میں آپ کو اس امیزنگ نیچرل ریمیڈی کے انگریڈینٹس کے بارے میں بتاؤں، آپ پلیز میرا چینل سبسکرائب کر لیں، نیچے لگے ریڈ سبسکرائب بٹن کو دبا دیں اور اس کے ساتھ لگے بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ آپ کو میری ڈیلی نیو ویڈیوز سب سے پہلے مل سکیں. اور وہ اجزاء جو ہمیں اس امیزنگ ماسک کو بنانے کے لیے چاہیے ان میں شامل ہیں کینوں کے پسے ہوئے چھلکوں کا پاؤڈر، ایک چائے کا چمچ اور خالص شہد حسب ضرورت. اس کا طریقہ استعمال نہایت آسان ہے. ایک پیالی میں کینو کا پاؤڈر اور خالص شہد ڈالیں. شہد آپ اتنا ڈالیں کہ یہ ایک گاڑھا مکسچر بن جائے. اب اس مکسچر کو چہرے پر ماسک کی طرح لگائیں اور 15 سے 20 منٹ تک لگ رہنے دیں. اس کے بعد سادہ پانی سے دھو لیں اور اس کے بعد آپ نے کوئی صابن یا فیس واش یوز نہیں کرنا ہے. کینوں کے چھلکوں کا پاؤڈر جادوئی پاؤڈر ہے. اس کے استعمال سے سکن میں نیچرل چمک اور تازگی پیدا ہوتی ہے. اس میں وائٹمن سی کی بہت زیادہ مقدار موجود ہوتی ہے جو سکن کی خوبصورتی اور نکھری رنگت کے لیے بہت ہی ضروری ہے. شہد ایک قدرتی اینٹی بیکٹیریل ایجنٹ ہے. سکن کمپلیکشن کو گلو دیتا ہے. اس میں بہت زیادہ موئسچرائزنگ اور سوتھنگ کوالٹیز بھی موجود ہوتی ہیں جن کی وجہ سے رنگت نکھارنے میں بہت مدد ملتی ہے. رنگت نکھارنے اور چہرہ صاف شفاف کرنے کے لیے یہ نسخہ بہت ہی کارآمد ہے. کینوں کی افادیت سے انکار ممکن نہیں. یہ مزیدار پھل اور اس کا چھلکا قدرتی خوبیوں سے مالا مال ہے. یہ نہ صرف کھانے میں لاجواب ہے، ساتھ ہی اس کے چھلکے سے بھی بہت سے فوائد حاصل کیے جا سکتے ہیں. رنگت گوری بنانے کے لیے یہ ماسک امیزنگ اور آزمودہ ہے. سو گائز، اگر آپ کو میری یہ آج کی یوزفل ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک اور اپنے تمام فرینڈز اور جانے والوں کے ساتھ پلیز ضرور شیئر کیجیے گا. میرا چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ. اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا. اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے، تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے. اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ